बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं गंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि कल एक बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात हुई है और वो आर्मी चीफ और DGISI की मुलाकात हुई है पार्लियामेंटेरियंस के साथ। मौजू उस मुलाकात का ये था कि उन्होंने ब्रीफ करना था कौमी असम्बली में कि हमारा जो TLP के साथ मुआहदा हुआ है, जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है उनके साथ जो निगोसिएशन चल रही हैं और दीगर जो अफगानिस्तान के हवाले से सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो क्या है। इस मौके पर पार्लियामेंटेरियंस की जानिब से बड़े इंटरेस्टिंग और बड़े ज़बरदस्त सवालात किए गए और उसके जो जवाबात दिए गए हैं वो मैं आपको इस व्लॉग में बताऊंगा। एक्सक्लूसिव न्यूज़ है ये हमारे पास। हमने जो आज अपने सोर्सेज से बात की है उस आज कौमी असम्बली का इजलास भी था, खुद असम्बली जाके जितनी भी लोगों से मेरी बातचीत हो सकी है उसमें जो मैं वेरीफाई इंफॉर्मेशन कर सका हूँ उसके बाद मैं ये आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले तो एक बात जो कि बहुत मंजर आम पर भी आ गए, मौलाना गफूर हैदरी साहब ने आर्मी चीफ को कहा कि आपके दोस्त आज नजर नहीं आ रहे, और वो दोस्त कह रहे थे वजीर आजम साहब को यानी इमरान खान साहब को, जिस पर आर्मी चीफ ने ये जवाब दिया, ही इज माई बॉस, ही इज नॉट माई फ्रेंड। ये जो जवाब दिया उसके बाद काफी खामोशी तारी हो गई और ये जवाब बड़ा एकदम से यू कैन से बड़ा ब्लंट सा जवाब था कि वो मेरे दोस्त नहीं है और बड़े मेरे जो हैं बॉस हैं। तो ये जवाब दिया गया आर्मी चीफ की जानिब से। फिर नाज़रीन डिस्कशन हुई और इस डिस्कशन में जो है वो मुख्तलिफ अमूर ज़ेर गौर आए, जिसमें अफगानिस्तान के मामले को देखा गया, जिसमें बताया गया कि TTP से जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो क्यों हो रहे हैं, क्या बेसिस बनी है और फ्यूचर में हम क्या करने जा रहे हैं। इसके साथ जो TLP वाला मामला है वो भी हाईलाइट हुआ और TLP का जो आपको पता है कि एक उनके साथ मुआहदा हुआ है TLP के साथ हुकूमत का, अभी तक वो मंजर आम पर नहीं आया। उस हवाले से भी अपडेट दूंगा आगे चल के, लेकिन पहले जिक्र कर देते हैं जो TTP से मामला। आर्मी चीफ साहब ने कहा कि देखें कि TTP से हमें निगोसिएशंस करनी जो है इसलिए ज़रूरी थी कि वो कबायली इलाका जो आता है वहाँ पे लोग जो हैं रह रहे हैं, वहाँ पे अब उन्हें सपोर्ट भी है। वहाँ पे सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो निगोसिएशंस हो रही हैं इनकी जो इसमें इंटरवीन कर रहा है, जो इन निगोसिएशंस को आगे लेके चल रहा है, जिसके कहने पे मतलब यानी आप कह सकते हैं कि ये दोनों फरीक मिल बैठे हैं, वो अफगान तालिबान है और तहरीक तालिबान पाकिस्तान और पाकिस्तान हुकूमत के दरमियान वो एक ब्रिज बने हुए और उनकी एश्योरेंस पे ये निगोसिएशंस हो रही हैं। इन निगोसिएशंस में नाज़रीन सबसे पहले जो इस हवाले से बात की गई, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इसमें एक सवाल किया और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा देखें मेरी वालदा के कातिल हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले, उनसे स्टेट कैसे निगोसिएशंस कर सकते हैं, उनके साथ हम निगोसिएशंस में कैसे जा सकते हैं क्योंकि वो तो दहशतगर्द है। इस पर जवाब ये दिया गया हमारे जो मिलिट्री इदारे के सरबराह हैं उनकी जानिब से कि अल जुल्फ़िकार एक तंजीम बनी थी, उससे भी मिलिट्री ने बात की। आप क्या समझते हैं कि क्या हमें जो कबायली इलाका जात है वहाँ पे उनका रहन सहन है, उनके जो वहाँ पे फैमिलीज़ हैं, आज ये लोग हमसे लड़ रहे हैं, कल इनकी फैमिली ये इनके बच्चे ट्रेन हो जाएंगे, जो इतनी बड़ी बेल्ट है वहाँ पे अगर दहशतगर्द बनेंगे, क्या आप समझते हैं कि इनसे हमें निगोसिएशंस नहीं करनी चाहिए? उन्होंने फिर कहा कि ये अगर निगोसिएशंस नहीं की तो ये जंग जारी रहेगी और फिर साथ हवाला दिया कि देखें अमेरिका जब घुसा था अफगानिस्तान में उसके बाद कितने अरसे तक 20 साल तक वो जंग जारी रही, 20 साल बाद अमेरिका को भी अफगान सरजमीन छोड़कर जाना पड़ा। तो अल्टीमेट सोल्यूशन इसका पॉलिटिकल डायलॉग होता है और पॉलिटिकल डायलॉग के जरिए ही चीज़ें निकलती हैं और इसमें बड़ी इंटरेस्टिंगली मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने इस बात को आगे कैरी फॉरवर्ड करते हुए कहा देखें अगर उन्हें कौमी धारे में आप शामिल करें तो ऐसा करें कि उनको सियासत में भी लाएं, उनको स्टेट इंस्टीट्यूशंस में भी जगह दें। इस पर जो आर्मी चीफ है उनकी जानिब से कहा गया, एक तो पहले हंसे वो इस बात पर, उसके बाद उन्होंने कहा कि देखें अगर हम इनको इंस्टीट्यूशन में आप लाने की बात कर रहे हैं, इनको स्टेक होल्डर बनाने की बात कर रहे हैं या इनको पॉलिटिकल सलूशन की आप बात करें तो ठीक है, ये जिस इलाके में जहाँ पे इनकी अक्सरियत है वहाँ पे इनका नुमाइंदा खड़ा हो जाए और अगर वो वोट लेके आता है तो कानूनी तरीके से ये फिर अमेंडमेंट्स करें, लॉ जिस हवाले से करना चाहते हैं, जो कानूनी रास्ता इख्तियार है, जो कानूनी तरीका है वो अपनाया जाए। तो ये तो बात हुई TTP से रिलेटेड और TTP पे बड़ी डिटेल ब्रीफिंग दी कि निगोसिएशन में क्या कुछ चल रहा है, क्या मामला चल रहे हैं, अभी किस लेवल पे हैं, हम क्यों निगोसिएशंस करने जा रहे हैं
اور اس کے آؤٹ کم کیا ہوں گے. ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت ہے, ان کے پاس افغانستان کا بھی پورا ایریا ہے. ٹی ٹی پی اگر ہم نیگوسیشنز نہیں کرتے ہیں تو کیا حالات ہوں گے, اگر کرتے ہیں تو کیا حالات بنیں گے, یہ تمام چیزیں بتائی گئی. وہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب بھی موجود تھے اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے کافی سوالات کیے. شاہد خاقان عباسی صاحب نے ایک پوائنٹ بھی مارا اور اس نے کہا کہ آپ وزیر اعظم کے ساتھ گئے اور وہاں پہ بیرون ملک جا کے قرضوں کے حوالے سے بات کی, جس پر ان چیف صاحب کی جانب سے کہا کہ آپ وہ وقت بھول رہے ہیں کہ جب میں آپ کے ساتھ بھی گیا تھا اور آپ کے ساتھ جا کر ہم نے کشکول آگے پھیلایا تھا, تو اپنا وقت آپ کو نہیں بھولنا چاہیے. جس پر شاہد خاقان عباسی کے چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا اور شاہد خاقان عباسی اس کے بعد سے انہوں نے اتنے زیادہ سوالات نہیں کیے. احسن اقبال صاحب نے بھی تقریریں کی کہ ہمیں ملک کو کیسے آگے لے کے جانا چاہیے. شہباز شریف صاحب نے ایک بڑی گول مول سی بڑی سی تقریر کی جس میں انہوں نے بتایا کہ یہ کیا لائے عمل ہونا چاہیے ٹی ٹی پی پہ, پارلیمنٹیرینز کی کیا رائے یا ان کی جماعت کی کیا اپروچ ہے اس تمام ایشو کو لے کر. بلاول بھٹو زرداری نے سوال کیا تھا کہ ہم کیوں انگیج کر رہے ہیں ان کو, تو آرمی چیف نے ایک بڑا ٹیٹ فور ٹیٹ جواب دیا اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں الذوالفقار اس سے بھی تو ہم نے نیگوسیشنز کی تھی. اور ساتھ یہاں پہ ایک اور بات کی, یہی نہیں, انہوں نے کہا کہ دیکھیں نجم سیٹھی صاحب جن کے تعلقات بی ایل اے سے تھے, اسٹیٹ کے خلاف وہ باتیں کرتے تھے, ہم نے ان کو بھی جا کر بات چیت کی ہے ان سے بھی, اور اس کے بعد آج دیکھیں وہ ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے تجزیہ کار ہیں. تو ایسی بھی بات وہاں پر ہوئی جو کہ نجم سیٹھی کے حوالے سے تھی. ریاست کی اپنی مرضی یہ تھی کہ ہم وہاں پہ نیگوشیٹ کریں اور ٹی ٹی پی کے ساتھ ہمارے جو نیگوسیشنز ہیں ان کو کامیاب ہونا چاہیے. یہ تو تھا ٹی ٹی پی سے ریلیٹڈ. جو ٹی ایل پی سے بات ہوئی, ٹی ایل پی کا معاہدہ سامنے آیا تو اس پر بہت سارے لوگوں نے کہا کہ یہ معاہدہ قوم سے چھپایا گیا ہے اور یہ معاہدہ تو فریقین کے درمیان ہے. تو جس پر آرمی چیف صاحب نے کہا کہ اس معاہدے میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے جو کہ خلاف قانون آپ کو نظر آئے گی, اور جب یہ معاہدہ کھل کر لوگوں کے سامنے آئے تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ود ان دی ایمبٹ آف لا ہے, اس لا کو وائلیٹ نہیں کر رہا, وہ اس سے کسی طرح بھی کانٹراڈکٹ نہیں کر رہا. تو آپ یہ ضرور دیکھیں گے. ٹی ایل پی کو قومی دھارے میں لانے کی بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں کیا سلوشن تھا اس کا. آپ کو پتہ ہے کہ ملٹری آپریشن ہوا لال مسجد میں, جو پارلیمنٹیرینز تھے, جو میڈیا تھا, وہ اس ٹائم یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں چڑھ دوڑنا چاہیے لال مسجد پہ, لیکن رائٹ آفٹر دیٹ ملٹری آپریشن تمام کی رائے بدل گئی اور یہی میڈیا جو ہمیں کہہ رہا تھا آپریشن ہونا چاہیے وہ ہمارے خلاف ہو گیا. وہی پارلیمنٹیرینز جو آواز اٹھا رہے تھے کہ یہ کرنا چاہیے وہ کرنا چاہیے, ان کی رائے بھی بدل گئی, وہاں پہ سیمپٹی آ گئی. تو اگر ہم, ایک تو یہ بڑا نازک معاملہ تھا ٹی ایل پی والا, اگر ہم ریاست کی سطح پر وہاں پہ ہمارے لیے بڑا آسان تھا 30-40 لوگوں کو وہاں پہ جو ہے وہ اگر مر جاتے تو ایک اس کے جو کانسیکوینسز ہونے تھے وہ آپ کو لوگوں کو بھگتنے پڑنے تھے. ٹی ایل پی کا معاملہ نون لیگ کے دور میں ہوا تھا تو پی ٹی آئی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہی تھی, اب پی ٹی آئی کے دور میں ہوا ہے تو نون لیگ اس کی سکورنگ کر رہی ہے. تو یہ تمام باتیں انہوں نے وہاں پہ کی اور کہا کہ ٹی ایل پی کے معاملے کو اسی طرح ڈیل ہونا تھا, بیکاز اس پہ ایک بڑا سینسٹیو ایشو انوالو تھا اور وہ سینسٹیو ایشو ناموس رسالت کے حوالے سے تھا, اور جس پر مفتی منیب, انہوں نے کہا مفتی منیب نے آ کے مجھ سے ملاقات کی اور مجھے گارنٹی دی کہ ٹی ایل پی دوبارہ دھرنوں کی یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں روڈوں پہ آ کے پرتشدد مظاہرے کرنے کی سیاست نہیں کرے گی. اس کے بعد جو ہے ہم نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا اور اب اس معاہدے کے تحت معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. اس تمام معاملے میں آرمی چیف جو ہے اور ڈی جی آئی ایس آئی ہیں, انہوں نے افغانستان میں جو خصوصاً صورتحال سیکیورٹی کی بن رہی ہے اور جو ہماری بارڈر لائن ہے اس کے حوالے سے بھی پارلیمنٹیرینز کو بریف کیا. تمام پارلیمنٹیرینز نے کوئی بات ایسی نہیں کی, امید کی جا رہی تھی کہ ہو سکتا ہے ڈی جی آئی والا معاملہ ڈسکس کرے, امید کی جا رہی تھی کہ کوئی ایسی بات ڈسکس کرے جس سے حکومت کے خلاف ہو. ایک اکانومی پہ بات ہوئی ضرور, اس پہ اکانومی پہ جو آرمی چیف ہیں انہوں نے کہا دیکھیں آپ نے 5 سال کے لیے آتے ہیں, آپ چلے جاتے ہیں, لیکن ملک نے آگے بڑھنا ہے. اور اکنامک انڈیکیٹرز انہوں نے
اسٹریٹ اوے کہا کہ وہ معاشی اشاریہ درست نہیں ہے، اکانومی تو ہماری سفر کر رہی ہے، لیکن ہمیں اس کو لے کر آگے چلنا ہوگا، ہمیں اکانومی کو اپنی بہتر بنانے کے لیے اقدامات اٹھانے ہوں گے، اور یہی صرف وے آؤٹ ہے ہمارے پاس، بیکاز سروائیولز ہم سب کا اسی میں ہے۔ ایک اور جو بات یہاں پہ میں مینشن کرنا چاہوں گا وہ پولیس والوں کے حوالے سے، کہ پولیس والوں نے وہاں پہ سیکریفائز کیا، انہوں نے 5-6 پولیس والے آپ کو پتہ ہے ہمارے اس تمام معاملے میں انہوں نے اپنی جان دی۔ تو اس پر آرمی چیف صاحب کا کہنا تھا دیکھیں کسی بڑے مقصد کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے۔ یہ وہ انفارمیشن تھی جو کہ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ کل پارلیمنٹ میں جو یہ قومی سلامتی کی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے، اس میں جرنلسٹ انوائٹ نہیں تھے، میڈیا کو بین کیا ہوا تھا، میڈیا اندر تک نہیں جا سکتا تھا، تو جو انفارمیشن ملی ہے وہ سورسز کے تھرو ملی ہے، اور وہ سورسز کے تھرو جو انفارمیشن ہمیں ملی ہے، ہم نے کوشش کی ہے کہ وہ تمام انفارمیشن آپ کے سامنے ایز اٹ از رکھیں جس طرح سے ہم کو ڈسکرائب ہوئی ہے۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہے تو مجھے سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔ کمبر زیدی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔